तो बाथरूम में तो नहीं बैठे? नहीं सर, बाथरूम में नहीं हूँ मैं। अच्छा, चले ठीक है। आप जो बात कह रहे थे ना, मैं अभी उसी को फॉलो करना चाहता हूँ कि ये मैंने चीज ना इंडिया में भी देखी है, क्योंकि देखिए इंडिया में तो ऑब्वियसली बहुत ही ओवरवेलमिंग हिंदू मेजोरिटी है। अब यहाँ पे ऑब्वियसली आपने भी देखा होगा हिस्टोरिकली मुस्लिम्स बॉलीवुड में काफी प्रेजेंट थे। और लेकिन जैसे मुस्लिम एक्ट्रेसेस होती थी, परवीन बाबी, जीना तमाना, अभी क्या हुआ था कि लास्ट ईयर 2019 में एक बंगाल, वेस्ट बंगाल में कोई मूवी जो है, आई थिंक आई डोंट नो पॉलिटिशियन का नाम क्या है, उसने एक हिंदू आदमी को शादी करके बिल्कुल एक हिंदू औरत के भी वो सारे अपना लिए, माथे पे सिंदूर लगाती थी, सब कुछ करती थी, और उससे मुसलमान बहुत ज्यादा ट्रोल कर रहे थे कि भाई तू तो काफिर हो गई है, ये वो एंड ऑल दैट। और उसी वक्त एक दूसरे हिंदू औरत की जैसे मुसलमान से शादी कर दी थी, तो उसको बोला था कि वेलकम टू इस्लाम, अब तुम बिल्कुल जैसे पेगनिज्म से बाहर निकल कर आ गई हो एंड ऑल दैट। तो ये जो हाँ है ना कि बेसिकली अगर उनको, मुझे लगता है वेस्ट में भी होता है, जो मुसलमान खासकर जो मैंने फील किया, जो पंजाबी पाकिस्तानी मुस्लिम है, उनके अंदर ये होता है कि हमें गोरी औरत से शादी करनी है, उसको मुसलमान बनाना है, लेकिन हमारी फैमिली की कोई औरतें किसी और मजहब के आदमी से शादी नहीं करनी चाहिए, उनको बिल्कुल हमें ट्रैप करके रखना है। तो ये मुझे काफी मैंने देखा है कि होता है कि मुस्लिम के अंदर थोड़ी सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है कि हम सुपीरियर है, इसलिए हम। नहीं, ये सिर्फ पंजाबी मुसलमान के साथ तो नहीं है ना, ये तो ईरानी मुसलमान के साथ भी है, अरबी मुसलमान के साथ भी है, मिस्री मुसलमान के साथ भी है, बॉस्नियन के साथ भी है, टर्किश के साथ भी है, सबके साथ है। ये मुसलमानों का मसला है, पंजाबियों का मसला नहीं है ये। पंजाबी तो मैं क्रिश्चियन भी जानता हूँ पाकिस्तानी, जिन्होंने जो है ना वो गोरों से शादियां की हुई हैं, आगे पीछे यूएस गई हैं लड़कियां क्रिश्चियन, उन्होंने जाके आगे यूएस में अमेरिकन से शादियां कर ली, कहीं और गई हैं वहां पे उनसे शादियां की, उनके लड़कों ने दूसरों से शादियां की हैं, सिखों ने की हैं, सिखनियों ने शादियां की हुई हैं, हिंदुओं ने की हुई हैं, पंजाबियों ने। कि पंजाबी का या पठान का या किसी किसका मसला नहीं है, ये इस्लाम का मसला है। तो आपको क्यों लगता है, ऐसा क्यों है कि मुसलमानों को लगता है कि हम दूसरे मजहब की औरतों से शादी कर सकते हैं लेकिन वो हमसे नहीं कर सकते, या फिर हम सुपीरियर हैं? ये मेरे से इस्लामिक इनहेरेंटली मुसलमानों के अंदर एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स डालता है कि हम सुपीरियर हैं, हम एक सुपीरियर उसको बिलोंग करते हैं। एंड वो स्पेसिफिकली आई थिंक इंडिया में भी फिर प्रेजेंट होते हुए दिखता है कि कई लोग, मैं पाया था कि बोले थे कटरीना कैफ जैसे है, वो कश्मीरी मुस्लिम ओरिजिन की है, उसको बोले थे कि भाई ये ऐसे लोग। नहीं, मगर ये सिर्फ मुसलमानों तक महदूद नहीं है ना सोच। अब देखें, जो अंबेडकर की किताब है ना, या अंबेडकर की जो स्पीच थी, जो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट थी, यानी जात पात तोड़क, जो एक जिधर उसने ये तकरीर करनी थी, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम था जात पात तोड़क मंडल, ठीक है। और उन्होंने अंबेडकर की तकरीर से पहले ही एक इलाज जात पात को खत्म करने का निकाला था। वो क्या था? कि इंटरकास्ट मैरिजेस होनी चाहिए, समझे? इंटरकास्ट मैरिजेस होनी चाहिए। आपको पता है अंबेडकर की जो दूसरी बीवी थी वो ब्राह्मण थी जात की, पता है। और अंबेडकर ने शादी उसके साथ की थी। और मैं भी इस मेंटालिटी से बिल्कुल एग्री करता हूं कि अगर आपने जात पात को तोड़ना है, अगर आपने दो सोसाइटीज में, दो कास्ट में, दो डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलने वाले लोगों में नफरत खत्म करनी है, तो उसका सबसे पहला और मौसर हल ये है कि आप इन दोनों जातों के लोग, दोनों डिफरेंट रिलीजन्स के, डिफरेंट कास्ट के, डिफरेंट लैंग्वेजेस के, नेशनैलिटीज के लोगों को आपस में शादी करने दें। जब इस तरह की शादियां होती हैं तो फिर क्या होता है, और आप उनको एक्सेप्ट करते हैं, तो फिर आपको देखें, आपकी सोसाइटी में ऐसी औरतें भी मौजूद हैं, ऐसे मर्द भी मौजूद हैं, जिनकी जिंदगी का दारोमदार ही दूसरी नस्ल, दूसरी जुबान, दूसरे मजहब के लोगों के साथ है। उनकी जिंदगी में सबसे प्यारे वो लोग हैं। एक आदमी है, एक एक आदमी है वो सिख है, और एक लड़की है वो मुसलमान है, उन दोनों ने आपस में शादी कर ली। अब वो तो कभी भी नहीं चाहेंगे कि सिख और मुसलमान आपस में लड़े। दे विल बी द रियल पीपल हु विल वांट पीस बिटवीन सिख्स एंड मुस्लिम्स या हिंदूज एंड मुस्लिम्स, ठीक है। अब मसला ये है कि आप एक तरफ से मुसलमान क्या करते हैं कि हिंदू की लड़की से शादी कर ली, और फिर उसको साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता, हाँ तू इस्लाम कबूल कर ले, मैं जन्नत में तेरे बगैर नहीं जाना चाहता, ये हो गया तो वो हो गया, उसे बिला फुसला के। मसला ये है कि एक बात समझने वाली है कि बाकी रिलीजन्स के लोग मुसलमानों की तरह शिद्दत पसंद मजहबी नहीं होते।
وہ ان کے لیے وہ انسان ضروری ہوتا ہے جس کے لیے وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں. ان کے لیے اسلام ضروری نہیں ہوتا. مسلمانوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی, ٹھیک ہے. ان کے لیے وہ انسان ضروری ہوتا ہے, اس کا خامد ضروری ہوتا ہے, وہ اس سے شادی کر لے اس سے, اور اسلام اس کے لیے قبول کر لیتی ہے. مگر نہ تو یہ اس شخص جتنا پیار کرتے ہیں اس شخص سے, یعنی اپنی بیوی سے اتنا پیار نہیں کرتے جتنا ان کی بیوی ان سے کرتی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ تو ان کے لیے اسلام قبول کر سکتی ہے مگر یہ اس کے لیے ہندوازم کبھی قبول نہیں کر سکتے. ایک تو یہ خوف کے مارے لوگ ہوتے ہیں, نفرت کے مارے لوگ ہوتے ہیں. تیسری بات ہے کہ یہ آپ سے کبھی بھی ریئلی اتنی محبت نہیں کر سکتے جتنی آپ ان سے کرتے. اس لیے کسی مسلمان کے ساتھ, مطلب دس ول ساؤنڈ ریسسٹ, مگر ایک مسئلہ ہے کہ اگر آپ کسی مسلمان کے ساتھ ریلیشن شپ میں جاتے بھی ہیں تو اسے کہیں کہ اگر تم نے مجھے کہا کہ میں مسلمان بن جاؤں تو تم ہندو بنو گے یا تم سکھ بنو گے تو تب میں مسلمان بنوں گی, ورنہ میں نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے, یہ امپورٹنٹ بات ہے. ٹھیک ہے, یا ورنہ نہ مجھ سے بات کرنا میرا مذہب چھڑوانے کی, اور ہمارے جو بچے ہوں گے وہ بھی مسلمان نہیں ہوں گے. صرف میں ان کو سکھزم بھی پڑھاؤں گی, کرسچینٹی بھی پڑھاؤں گی, اگر میں ایتھیسٹ ہوں تو وہ ایتھیزم بھی پڑھاؤں گی. جو کچھ بھی ہے تمہیں یہ برداشت کر, جس طرح میں تمہارے مذہب کو برداشت کرتی ہوں اس طرح تمہیں بھی کرنا پڑے گا. دیٹ سیمز ویری ہارش. اور عام طور پہ جو دو لوگ دل دے بیٹھے ہوتے ہیں نا وہ اتنا چیپ سوچتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, مگر مسئلہ یہ ہے کہ اسلام میں محبت نام کا لفظ نہیں ہے. اصل اسلام میں محبت نام کا لفظ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ سمجھنے کی بات ہے کہ جو آدمی اپنا دل 4 عورتوں کو دینے کی بات کر سکتا ہے اصل میں وہ کسی کو بھی نہیں دیتا. اس کے لیے وہ 4 کی 4 بچے پیدا کرنے کی مشینیں اور سیکس آبجیکٹس ہیں بس. اسلام نے یہ نہیں بتایا کہ اپنی بیوی سے پیار کرو. اسلام یہ کہتا ہے بس اپنی بیوی سے نکاح کرو. پیار کی تو شرط ہی نہیں ہے نا. ٹھیک ہے, کرسچن نکاح کرتے ہیں نا تو چرچ کی آلٹر پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ میں تیرے ساتھ ہوں, ساری زندگی تجھ سے پیار کروں گا. مگر مسلمانوں کے نکاح میں ایسا کچھ نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. کوئی وعدہ نہیں ہے عورت کے ساتھ کہ میں, ہاں حق مہر کا وعدہ ہے کہ میں تجھے حق مہر دے دوں گا. محبت کا وعدہ کوئی نہیں ہے. محبت وہ کر بھی کیسے سکتا ہے جس کو اجازت ہے دوسری کی, تیسری کی, چوتھی کی. چلیں جو تو کسی ایک سے کر لے گا پھر وہ دوسری تھوڑی کرے گا. جو آدمی کسی ایک عورت سے پیار کرتا ہے, ہم نے ایسے بھی دنیا میں دیکھے ہیں جنہوں کی اولادیں نہیں ہوتی, پوری زندگی ان کی مائیں ان کی بہنیں ان کو کہتی رہ جاتی ہیں کہ شادی کر لو تمہارا کوئی وارث نہیں ہے. وہ پھر بھی اس عورت وہ دوسری شادی نہیں کرتے صرف اس عورت کی خاطر کیونکہ وہ اس سے پیار کرتے ہیں. تو محبت ایک ایسا جذبہ ہے کہ اس کے بغیر انسانی سنسیئرٹی کا اندازہ ہو ہی نہیں سکتا. محبت کسی بھی انسان کی دوسرے انسان سے سنسیئرٹی کو تولنے کا سب سے آسان طریقہ. اور مسئلہ یہ ہے کہ محبت تولی بھی نہیں جا سکتی, دکھائی جا سکتی ہے. خود انسان تکلیف لے کے دوسرے, جب انسان کسی دوسرے کے لیے تکلیف لیتا ہے, اپنے پہ پابندی لگاتا ہے دوسرے کے لیے, تو تب دوسرے کو یہ پتا چلتا ہے کہ ہاں بھائی یہ جو ہے مجھ سے پیار کرتا ہے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ اسلام تو اگر کوئی مرد پابندی لگائے بھی, تو ابھی پچھلے دنوں ایک افسانہ تھا, وہ مجھے کسی نے بھیجا کہ اس کے اندر وہ افسانہ کیا تھا کہ ایک عورت ہوتی ہے تو اس کا آدمی اس کے پاس آتا ہے. تو ڈوبا بوائے نے مجھے بھیجا تھا, وہ ایک خاتون ہے, وہ اس طرح کے افسانے ہیں نا پاکستانی یوٹیوب پہ. تو اس کا آدمی اس کے پاس آتا ہے اور اسے کہتا ہے ایک بیوہ عورت ہے, تو جی اس سے میں شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ اس کا کوئی سہارا نہیں ہے. تو جی یہ اتنا ناٹک کرتی ہے, جی کہتی ہے وہ بد چلن عورت میرے آدمی کے پیچھے پڑ گئی. پھر کیا اس کہانی میں آگے کیا ہے کہ کیا ہوتا ہے کہ اس عورت کا اپنا آدمی مر جاتا ہے اور وہ سڑک پہ آ جاتی ہے, اور ایک دن ایک آدمی اس سے شادی کرنا چاہتا ہے. تو اس کی بیوی جو ہے, جب ان کا نکاح ہو رہا ہوتا ہے تو وہ انکار کروا دیتی ہے. تو تب اس کو سمجھ آتی ہے کہ اوہو میں نے بھی اپنے آدمی کو شادی نہیں کرنے دی تھی, تو اس وجہ سے میرا آدمی مر گیا اور اللہ نے مجھے اس کا بدلہ دیا. مگر مسئلہ یہ ہے کہ آپ ایک بات سمجھیں کہ کسی عورت کو سہارا دینے کا دنیا میں صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اس سے شادی کر لیں. یہ سہارا نہیں ہے. یہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, اگر فرض کریں کہ ایک عورت بیوہ ہے ایسی, تو مطلب اس سٹوری میں ایک جتنی بڑی فیلسی دکھائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک عورت کا آدمی مر گیا ہے تو اس سے کوئی آدمی دوسری شادی کرے,
اور بھائی اس سے وہ شادی کیوں نہیں کرتا جس کی بیوی مر گئی ہے؟ کیا وہ دنیا میں رنڈوے نہیں پھر رہے؟ صرف بیوائیں پھر رہی ہیں کہ ہر آدمی کو دوسری شادی کر کے کسی بیوہ کو سہارا دینا پڑے گا؟ تو بھائی وہ رنڈوے بھی تو پھر رہے ہیں نا جن کی بیویاں مر گئی ہیں، وہ کیوں نہیں کرتے ان سے شادی؟ اور دنیا میں رنڈووں کی اور بیواؤں کی پروپورشن برابر ہی ہوتی ہے. جتنی لوگوں کی بیویاں مرتی ہیں اتنے لوگوں کے مرد بھی مرتے ہیں. اگر وہ آپس میں شادیاں کر لیں تو کیا اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ٹھیک ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ دوسری شادی کے لیے جسٹیفیکیشن عورت دے رہی ہے خود. کتنی جاہل وہ عورت ہے جو دوسری عورت شادی کے لیے جسٹیفیکیشن دیتی ہے. میں کہتا ہوں اس سے بڑی تو جاہل کوئی عورت ہی نہیں ہو سکتی. جی بالکل یہ بات کیسے؟ مسئلہ یہ ہے کہ محبت ایک ایسی چیز ہے کہ لوگ تو مر جاتے ہیں اور پھر بھی لوگ پوری زندگی دوبارہ شادی نہیں کرتے، کیونکہ ان کو یہ بھی، کئیوں کو تو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ میری بیوی کی نشانی میرے بچے ہیں، تو اب میں ان کے لیے دوسری ماں نہ لاؤں. کئی ہمارے ایسے بھی جو گو کہ آئی ڈونٹ بلیو ان دس تھنگ. مگر وہ لوگ جو اپنے پارٹنر سے محبت کرتے ہیں وہ کتنی حد تک جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرف یہ ہے کہ تم 4 شادیاں کرو. اب مجھے ایک بات بتائیں، کہتے ہیں رسول جو ہے وہ پوری آخرت تک انسانیت کے لیے رول ماڈل ہے. مجھے یہ بتائیں جس آدمی نے 11 شادیاں کی ہوں وہ کسی عورت کے ساتھ وفاداری کا رول ماڈل ہو سکتا ہے؟ وہ کسی شخص 1-to-1 شادی کے ریلیشن شپ میں وہ کیسے رول ماڈل ہو سکتا ہے؟ اگر عورتیں رسول کی سوچ کے اوپر عمل کریں، عورتیں اگر رسول کی سوچ پہ عمل کریں کہ وہ کسی ایک مرد کے اوپر اکتفا نہ کریں، جیسے کہ محمد نے کسی عورت ایک کے اوپر اکتفا نہیں کیا، تو مجھے بتائیں تم تو ساری عورتوں کو گولیاں مار دو گے. پرابلم یہ ہے کہ رسول محبت کا رول ماڈل ہے ہی نہیں. کرسچینٹی میں، اب میں آپ کو ایک سمپل سی بات بتاتا ہوں، because I know Christianity deep, very deep. وہ کہتے ہیں جس طرح خدا ایک ہے اسی طرح خاوند بھی ایک ہے اور اسی طرح بیوی بھی ایک ہی ہے. اب بتائیں مجھے، ٹھیک ہے، خدا کی وحدانیت کا، اب اسلام کہتا ہے وہ وحدانیت میں یقین رکھتا ہے، تو بھائی بیویوں میں تو تم 4 میں یقین رکھتے ہو، بلکہ 11 میں، اور لانڈیوں میں تو پتہ نہیں کتنیوں میں یقین رکھتے ہو تم. سمپل بات ہے کہ ایک انسان کی ایموشنل نیڈ کو پوری کرنے کے لیے ایک انسان میرے خیال میں کافی ہوتا ہے. یہ میں میری اب ایک بڑی سمپل سی بات سمجھی. اب ایک اور بھی بات بڑی امپورٹنٹ ہے. جو لوگ بیسک ہیومن اناٹمی سے واقف ہیں، جو کہ سیکس کی نیچر سے واقف ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ 17-18 سال کا بچہ ہی ایک ایسا ہوتا ہے جس کو دن میں 10 بار سیکس کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. جب لوگ 40 میں 50 میں پہنچتے ہیں تو وہ ہفتے میں ایک بار ہی کر لیں تو بڑی بات ہوتی ہے. آج تو آپ کے پاس ڈائبیٹک بھی ہیں، ہارٹ ایشوز والے بھی ہیں، بلڈ پریشر والے بھی ہیں، امپورٹنس والے بھی ہیں، مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں. ٹھیک ہے، ان سب چیزوں کا علاج ہونا چاہیے، میں کہتا ہوں یہ. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ایک انسان کو اپنی سیکشول نیڈ پوری کرنے کے لیے صرف ایک ہی صحت مند انسان کی ضرورت ہوتی ہے اگر وہ صحت مند ہے. اور سیکس جو ہے وہ صرف اور صرف وہ نہیں ہے جو دنیا پون میں دیکھتی ہے، وہ سیکس نہیں ہے. سیکس از سم تھنگ ٹوٹلی ڈفرینٹ. وہ سیکس نہیں ہے، وہ ایک بیماری ہے جو پون میں دکھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک بیماری ہے کیونکہ وہ انسان سے انسان کا تعلق نہیں ہے، وہ دل سے دل کا تعلق نہیں ہے. وہ آپ کو جسم، یہ جو آپ کا جسم ہے نا، اس کو بھی بھوک جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ ویاگرا کی گولی کھا کے کسی پہ چڑھ جائیں. یہ بھوک نہیں ہے آپ کو چاہیے. سیکس کرنے کے بعد ایک دوسرے کے ساتھ لیٹ جانے کا جو وقت ہے، دیٹ از مور میننگ فل اینڈ امپورٹنٹ دین دا ٹائم آف انٹر کورس. اور اس سے پہلے کا جو فور پلے ہے وہ بھی اس انٹر کورس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. انٹر کورس کتنے منٹ کا ہے؟ آپ 10 منٹ کر لیں گے بڑی کوشش کر کے، 15 منٹ کر لیں گے، کوئی دوائی کھا لیں گے تو آدھا گھنٹہ کر لیں گے. ٹھیک، اس سے زیادہ تو نہیں ہے. نیچرلی تو آپ 4 منٹ میں بھی سیٹسفائی ہو جاتے ہیں، دونوں کے دونوں 5 منٹ میں بھی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، 2 منٹ میں بھی کئی لوگ ہو جاتے ہیں. دا ینگر یو آر دا کوئکر یو گیٹ سیٹسفائڈ. ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ ساری چیزیں اتنی جو یہ ہیں، تو اب مجھے بتائیں کہ ایک آدمی کو 11 عورتوں کی ضرورت کیسے پڑ سکتی ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ دل تو بھر جاتا ہے، آنکھیں نہیں بھرتی، اور کسی ایک سے محبت نہیں تھی. عائشہ پوری زندگی یہ کہتی ہے رسول اللہ مجھ سے بڑا پیار کرتے تھے، یہ کرتے تھے، وہ کرتے تھے. وہ محبت شاید پتہ نہیں کتنی حدیثیں اس نے خود سے ہی گھڑی ہوں گی، آئی ڈونٹ نو. ٹھیک، یہ سب کچھ اسی طرح ہے یار. لو از سم تھنگ ایلس. لو اگر پوچھنا ہے تو چاہے فرضی کہانیاں ہی ہیں،
हीर रांझे की स्टोरी में हमें पता चलता है कि मोहब्बत है, ठीक है। हमें नसीब पुन्नू की स्टोरी में पता चलता है, हमें रोमियो एंड जूलियट में भी पता चलता है कि मोहब्बत क्या होती है। और ये कहानियां का वारिस हीर वारिस शाह पढ़ लें, आपको समझ आ जाएगा मोहब्बत के बारे कैसी कैसी बातें करता है। मोहब्बत एक ऐसा जज्बा है, सिर्फ इस बात पे भी लिमिटेड नहीं है कि औरत मर्द से करे, मर्द मर्द से भी कर सकता है। होमोसेक्सुअल भी एक दूसरे से उसी तरह प्यार करते हैं जैसे आप करते हैं, उनके लिए भी वो इतना इंपॉर्टेंट होगा दुनिया में। औरत औरत से भी कर सकती है। मसला ये है कि ये समझते हैं जिस मजहब के पास मोहब्बत की तारीफ नहीं है वो किसी एक आउट ऑफ द ऑर्डिनरी मोहब्बत को कैसे एक्सेप्ट करेगा, कभी नहीं कर सकता। वैसे तो सभी मजहबों की मजहब जो है वो मोहब्बत की तारीफ करने में नाकाम है। उसकी एक बहुत बड़ी वजह है, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कोई भी मजहब औरत को मर्द के बराबर नहीं समझता। जब आप औरत को मर्द के बराबर नहीं समझते तो आप हकीकी या रियल लव से आपने खुद ही आंख चुरा ली है। आप कभी भी रियल लव का मतलब इंसान को नहीं समझा सकते, क्योंकि आपने ये बता दिया कि मर्द जो है वो भगवान की जगह है, मर्द जो है वो मसीह की जगह है, मर्द जो है वो खुदा की जगह है। औरत ने उसके लिए रोजा रखना है, औरत ने गरबा चौथ रखना है, औरत ने उसके लिए दुआ मांगनी है, औरत ने उसके आगे ऊंची आवाज में दुआ नहीं करनी, औरत ने रात को राजी होना है कि भाई मैं अगर नहीं इसकी सेक्सुअल नीड पूरी करूंगी तो सारी रात फरिश्ते मुझ पे लानत करेंगे। मर्द को तो नहीं किसी ने कहा ना कि अगर तू रात को दूसरी के पास सोया हुआ और इसका भी दिल कर रहा हुआ तो सारी रात फरिश्ते तेरे पे लानत करेंगे। मुझे बताएं, क्या ऐसा नहीं है 4 बीवियां जिसकी वो रात में एक के पास जाए, चलो 2 के पास चला जाएगा तो बाकी की 2 का दिल कर रहा हो तो क्या मर्द के ऊपर नहीं लानत करेंगे फरिश्ते? कैसा खुदा है तुम लोगों का, कैसा तुमने घटिया खुदा इजाद किया हुआ है। मतलब सोचने वाली बातें हैं कि किसको आप इंसान समझते हो, किसको समझते हो इंसान। बिल्कुल आई एग्री। लेकिन आपको क्या लगता है, अब मैं थोड़ा टॉपिक डिबेट कर रहा हूँ, जैसे मोहम्मद ने अपनी वाइफ के ऊपर बात करा दी थी कि वो दूसरी शादी नहीं कर सकती, इसका क्या रीजन था? क्या ऐसा था कि कोई हाँ तो ये तो सीधी सीधी सेल्फिशनेस है, दूसरी शादी नहीं कर सकती। क्या आयशा के पीरियड्स आने बंद हो गए थे जब रसूल मरा? कोई पूछ को बताए ना, आयशा ने कभी कहा था कि जब रसूल मरा उसके बाद अल्लाह ने मुझे पीरियड ही नहीं आने दिया कभी? चलो पीरियड्स तो एक अलग बात है, उसने कहा हो कि मेरा कभी सेक्स करने को दिल ही नहीं किया, कोई ऐसी हदीस नहीं है। वो चुन चुन के आयशा ने गंदी गंदी हदीसें, जितनी सेक्स से भरपूर हदीसें हैं वो आयशा नहीं बताई हुई है। क्यों बताती थी वो ऐसी हदीसें? फ्रस्ट्रेटेड थी यार, सिंपल सी बात है। और क्या था मुझे बताएं, 15 साल 16 साल की एक लड़की है, उसका आदमी मर गया और वो 60-65 साल तक जिंदा रही है और उसने शादी नहीं की, तो मुझे बताएं कि वो क्या करेगी। और मुझे लगता है ये मोहम्मद इससे क्या है, फिर अर्ली मुस्लिम ने, क्योंकि उसको लग रहा था कोई इनसे शादी कर लेगा तो अपने आप को प्रॉफिट ही में डिक्लेयर कर दे कि मैं उसका सक्सेसर हूँ, तो इसलिए उन्होंने बैन लगा दिया कि भाई नहीं तुम नहीं कर सकते दूसरी शादियां और समथिंग लाइक दैट। ऐसा हुआ हो। मेरी वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक कर लें ताकि आपसे फ्यूचर में कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना होने पाए। इसके साथ साथ मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए पेट्रियन पर मेरे चैनल के मेंबर बने। इस वीडियो को लाजमन लाइक करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें ताकि आपका फीडबैक मुझ तक पहुंच सके।